K2 دنیا کا دوسرا اونچا ترین پہاڑ ہے۔ سطح سمندر سے 28,251 فیٹ کی بلندی پر موجود K2 پاکستان کے گلگت بلتستان کے علاقے میں موجود ہے۔ K2 دنیا کے اونچے ترین پہاڑ ماؤنٹ ایوریسٹ سے صرف چند 100 فیٹ چھوٹا ہے، لیکن ماؤنٹ ایوریسٹ کے مقابلے میں K2 کو سر کرنا دنیا کے ہر کوہ پیما کا خواب ہے، کیونکہ K2 کی چوٹی تک پہنچنا انتہائی مشکل کام ہے۔ اس کی وجہ K2 کا موسم اور اس پہاڑ کی سٹیپنس ہے۔ یہ پہاڑ بے حد سیدھا ہے۔ ہر سال دنیا کے بڑے بڑے ماؤنٹینئرز یعنی کو پہما K2 کو سر کرنے کا خواب لے کر پاکستان آتے ہیں۔ یہ لوگ گرمی میں K2 کو سر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ سردیوں میں K2 کو سر کرنا انتہائی خطرناک ہے اور آج تک کوئی ایسا نہیں کر سکا۔ K2 پر جانے والا ہر 4 میں سے 1 کو پہما اپنی جان کھو بیٹھتا ہے۔ ان لوگوں کی لاشوں کو K2 سے نیچے لایا نہیں جا سکتا، اور تبھی K2 کے سامنے اسٹیل کی پلیٹس پر ان لوگوں کے نام لکھ کر لٹکا دیے جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو گھوسٹ آف K2 بھی کہا جاتا ہے۔ اگست 2008 میں K2 پر کچھ ایسا ہوا جس سے پوری دنیا شاکڈ ہو گئی۔ 11 لوگ ایک ہی دن میں K2 پر اپنی جان گنوا بیٹھے اور کئی لوگ شدید زخمی ہو گئے۔ اس واقعے کو کسی بھی پہاڑ پر تاریخ کا سب سے خطرناک واقعہ بھی کہا جاتا ہے۔ جولائی 2008 کے آخری ہفتے میں دنیا کے مختلف کونوں سے 6 ٹیمز K2 کے بیس کیمپ پر اکٹھی ہو گئیں۔ ہر کسی کا خواب K2 کی چوٹی تک پہنچنا تھا۔ ان میں ہالینڈ، کوریا، سربیا، امریکہ، فرانس اور اٹلی کی ٹیمز شامل تھیں۔ ان میں آئرلینڈ، ناروے اور نیپال کے کو پہما بھی شامل تھے، جبکہ پاکستان کے پورٹرز بھی اس ٹیم کا حصہ تھے، جن میں ہنزا سے تعلق رکھنے والے مہربان کریم اور جہان بیگ شامل تھے۔ پورٹرز ان لوگوں کو کہا جاتا ہے جو کو پہماؤں کی مدد کے لیے ان کے ساتھ پہاڑ پر جاتے ہیں۔ لیکن K2 کو سر کرنا آسان نہیں تھا۔ یہ ٹوٹل 30 لوگ تھے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ K2 کی طرف الگ الگ جانے سے بہتر ہے کہ اکٹھا ایک ٹیم بن کر K2 کو سر کیا جائے۔ 31 جولائی کی رات کو یہ تمام لوگ اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ کورین ٹیم K2 پر فکس روپس لگائے گی۔ یہ وہ حفاظتی رسیاں ہوتی ہیں جن کو K2 پر لگا کر ان کی مدد سے K2 پر چڑھا جانا تھا۔ 1 اگست کی صبح کو یہ 6 ٹیمز K2 کی چوٹی کی طرف چڑھنا شروع ہو گئیں۔ ان لوگوں کا لیڈر وین ریجن نامی ایک انتہائی ایکسپیرینس کو پہما کو بنایا گیا۔ 12 گھنٹے تک مسلسل چلنے کے بعد پہلا حادثہ پیش آ گیا۔ ہوا کچھ یوں کہ سربین ٹیم کے ڈرین مینڈک نے خود کو رسی سے الگ کیا تاکہ یہ اپنے آگے چلنے والے کلائمبر سے آگے نکل جائے، لیکن یہ سلپ ہو گیا اور نیچے گر کر موت کا شکار ہو گیا۔ پاکستانی پورٹر جہان بیگ نے مینڈک کی لاش کو بچانے کی کوشش کی، لیکن یہ بھی افسوسناک طور پر سلپ ہو گیا اور نیچے گر کر مارا گیا۔ اس پوائنٹ پر کچھ کو پہماؤں نے واپس جانے کا فیصلہ کر لیا، جن میں سیسیلے سکاگ نامی ایک عورت بھی شامل تھی۔ اس کا تعلق ناروے سے تھا۔ یہ ایک بہت ماہر کو پہما تھی۔ یہ اپنے شوہر رالف بے کے ساتھ K2 کو سر کرنے کے لیے آئی تھی، اور ان کی شادی کو صرف 1 ماہ ہوا تھا۔ اس کا شوہر رالف بے اس وقت K2 کے ایک ایسے حصے سے گزر رہا تھا جہاں برف کے بڑے بڑے پہاڑ بنے ہوئے تھے۔ یہ جگہ انتہائی خطرناک ہوتی ہے، کیونکہ یہاں سے برف پگھل کر اکثر نیچے گرتی ہے۔ رالف کی بدقسمتی یہ تھی کہ یہ جو ہی اس جگہ سے گزر رہا تھا، اسی وقت ایک بہت بڑا برف کا حصہ ٹوٹا، جس کے نیچے یہ دب گیا اور مارا گیا۔ اس کی بیوی تھوڑا ہی نیچے سے اپنے شوہر کو موت کے منہ میں جاتا دیکھ رہی تھی۔ دوستو، اس صورتحال میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ کسی کی لاش کو بھی ریکور کرنا خطرے سے خالی نہیں ہوتا۔ کچھ گھنٹہ پہلے پاکستانی پورٹر جہان بیگ بھی اسی طرح موت کے منہ میں گیا تھا۔ K2 کی چوٹی کے اتنے نزدیک آ کر اب لوگ واپس نہیں جا سکتے تھے۔ 3 لوگ مارے جا چکے تھے، لیکن ان لوگوں نے اپنا سفر جاری رکھا۔ اس ایکسپیڈیشن کا لیڈر وین ریجن شام کے 7 بجے K2 کی چوٹی پر پہنچ گیا۔ اس کے ساتھ 4 اور لوگ بھی شامل تھے۔ دنیا کا دوسرا اونچا ترین مقام، اندھیرا اور سردی ایسی کہ لوگوں کے جسم اکڑے ہوئے تھے، اور اس حالت میں K2 سے نیچے اترنا بے حد خطرناک تھا۔ ان کو نیچے کچھ ٹارچ لائٹس نظر آ رہی تھیں۔ یہ کورین کلائمبرز تھے جو K2 کی چوٹی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اچانک یہ ٹارچ لائٹس غائب ہو گئیں۔ وین ریجن کو کافی پریشانی ہوئی، لیکن یہ لوگ نیچے اترنا شروع ہو گئے۔ جس برف کے پہاڑ کے نیچے رالف بے آ کر دب گیا تھا، اسی برف نے حفاظتی رسیوں کو بھی تباہ کر دیا تھا۔ یہ لوگ اب بڑھ چکے تھے۔ نیپال کا ایک کو پہما جیومک بھوٹے K2 کے ایک خطرناک ترین حصے بوٹل نیک میں پھنس چکا تھا۔ یہ جگہ انتہائی پھسلنے والی اور سٹیپ ہوتی ہے۔ اس کے دوست پسنگ بھوٹے نے
اس کی مدد کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ دونوں اندھیرے میں سلپ ہو گئے اور کیٹو کے برفیلے پہاڑ میں کہیں گر کر موت کا شکار ہو گئے۔ باٹل نیک کے حصے میں ایک 61 سالہ فرینچ کلائمبر بھی پھنسا ہوا تھا، اس کا نام ہیوز ڈوبریٹ تھا۔ اس آدمی کی مدد کے لیے اس کے ساتھ پاکستانی پورٹر مہربان کریم بھی موجود تھا۔ ہیوز کو ڈر تھا کہ اس کی آکسیجن کی باٹل ختم ہو جائے گی اور یہ تیزی سے نیچے کی طرف اترنا شروع ہو گیا، لیکن افسوسناک طور پر صرف 10 منٹ کے بعد ہی یہ بھی نیچے گر گیا، اور اس کے بعد اس کا پارٹنر مہربان کریم بھی پھسل کر اندھیرے میں برف میں کہیں گم ہو گیا۔ پچھلے کچھ گھنٹوں میں کیٹو کئی لوگوں کی جانیں لے چکا تھا اور کئی لوگ موت کے منہ میں تھے۔ ایکسپیڈیشن کا لیڈر وین روئیجین، جو کیٹو سے نیچے اتر رہا تھا، کو نظر آنا بند ہو گیا تھا۔ کیٹو کی برف پر پڑنے والی دھوپ کی چمک کی وجہ سے یہ آدمی تقریباً اندھا ہو گیا تھا، اور پھر اس وقت دنیا کے دوسرے اونچے ترین پہاڑ پر اندھیرا ہو چکا تھا۔ دوستو، 8,000 میٹر کی اونچائی والے ایریا کو ڈیڈ زون کہا جاتا ہے، کیونکہ اس اونچائی پر انسان اپنے ہوش و حواس کھو سکتا ہے۔ اس اونچائی پر کھانا ہضم کرنا مشکل ہو جاتا ہے اور آکسیجن نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ وین روئیجین نے پچھلے 16 گھنٹے سے کچھ کھایا پیا نہیں تھا، حفاظتی رسی بھی تقریباً تباہ ہو چکی تھی، اور اتنے اندھیرے میں بغیر رسی کے نیچے اترنا انتہائی خطرناک تھا۔ اچانک اس کی کمزور نظر نے 3 کورین کلائمبرز کو دیکھا۔ یہ وہی لوگ تھے جن کے ہاتھ میں ٹارچ تھیں جو اچانک غائب ہو گئی تھیں۔ یہ لوگ حفاظتی رسی کے اندر پھنسے ہوئے تھے۔ اگر وین ان کی رسی کاٹ دیتا تو یہ لوگ نیچے گر سکتے تھے۔ وین ان کی مدد کرنے کے قابل بھی نہیں تھا۔ 2 اور کلائمبرز، کنفورٹلا اور میکڈونلڈ، بھی یہاں پہنچ گئے۔ ان لوگوں نے کافی دیر تک کورینز کی مدد کرنے کی کوشش کی، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ مجبوراً ان تمام لوگوں نے کورینز کو چھوڑ کر نیچے اترنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن پھر حیرت انگیز طور پر میکڈونلڈ، جس کا تعلق آئرلینڈ سے تھا، پھر سے اوپر کیٹو کی طرف چڑھنا شروع ہو گیا۔ اس نے ایسا کیوں کیا کوئی آج تک نہیں جانتا۔ یہ اوپر کی طرف چڑھ ہی رہا تھا کہ افسوسناک طور پر ایک ایولانچ آ گیا، یعنی برفانی طوفان آ گیا، جو میکڈونلڈ اور 3 کورینز کو اپنے ساتھ بہا کر لے گیا۔ ان کی لاشوں کا بھی پتہ نہیں چل سکا۔ اب صبح کے 5 بج چکے تھے۔ ایکسپیڈیشن کا لیڈر وین روئیجین، جو کہ اپنی کافی بنائی کھو بیٹھا تھا، کیٹو پر ہی سو گیا۔ اس نے تھوڑی برف بھی کھائی تاکہ اس کی باڈی میں پانی کی کمی نہ ہو جائے۔ اس کو ٹھیک سے دکھائی بھی نہیں دے رہا تھا، اور اس کو پتا تھا کہ اس کی موت کیٹو پر ہی ہو جائے گی، لیکن اس نے اپنی آخری کوشش کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ آدمی 3 گھنٹے تک نیچے اترتا رہا۔ یہاں ایک نیپالی پورٹر پیمبا نے اپنی جان پر کھیل کر کافی لوگوں کی جانیں بچائیں۔ پیمبا کیٹو کی چوٹی سے واپس نیچے پہنچ چکا تھا، اس کو وومٹ ہو رہی تھی، لیکن یہ دوائی کھا کر واپس کیٹو پر لوگوں کی مدد کرنے پہنچ گیا۔ اس نے اٹالین کلائمبر کنفورٹلا کو نیچے اتارنے میں مدد کی۔ کنفورٹلا کی انگلیاں سردی کی وجہ سے کام نہیں کر رہی تھیں۔ پیمبا کو یہاں وین روئیجین بھی مل گیا، اور اس نے اس کو بھی نیچے اتارنے میں مدد کی۔ دوستو، اس وقت تک پاکستان آرمی کے ہیلی کاپٹرز زخمی کلائمبرز کو ریسکیو کرنے کیٹو کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ یہ ریسکیو آپریشن انتہائی خطرناک تھا، لیکن پاکستان آرمی کے جوانوں نے اپنی جان پر کھیل کر سروائیورز کو سکردو کے ہاسپٹل میں شفٹ کیا۔ کیٹو پہ 11 لوگوں کی جانیں جا چکی تھیں، اور کئی لوگ شدید زخمی ہو چکے تھے۔ یہ خبر انٹرنیشنل میڈیا میں آگ کی طرح پھیل گئی تھی۔ اس واقعے پر کئی کتابیں بھی لکھی گئیں اور کئی ڈاکیومنٹریز بھی بنائی گئیں۔ کیٹو کو سر کرنا آج بھی دنیا کے بڑے بڑے کوہ پیماؤں کا خواب ہے، جو اس پہاڑ کے خطروں کے باوجود ہر سال کیٹو کا رخ کرتے ہیں۔